अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज सितंबर 2025 की 11 तारीख है, जुमेरात का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नाम, उनकी तस्वीर चलाने और उनकी बात पब्लिक में ज़्यादा पेनिट्रेट करने के खौफ ने बड़े बड़ों को तत्ते तवे पर बिठा दिया है। आज का दिन जुडिशल हिस्ट्री का डार्क तरीन दिन तस्वर किया जाना चाहिए। आज जो कुछ सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ, उसके बाद जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हुआ, जो कुछ इमरान खान साहब की मरकजी क़यादत ने अपने पैटर्न इन चीफ यानी बानी कायद के साथ आज के दिन में कर दिया है, और जो कुछ यूट्यूबर्स के हवाले से अभी थोड़ी देर बाद सामने आने लगा है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड एविडेंट। आज मुल्क के एक अदद चीफ जस्टिस ने, जो कि अपने कंपेटिटर से बहुत ज़्यादा खाइफ दिखाई देते हैं, उनके बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी को हटाने से इनकार कर दिया है। हालांकि दुनिया में कहीं पर भी ये मुमकिनात में शामिल नहीं है। मैं कुछ चीज़ें ऐसी देख रहा था, बड़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स थी। मैं siyaasat.pk की भी रिपोर्ट देख रहा था कि 100 से ज़ायद यूट्यूब चैनल्स के जो यूट्यूबर्स हैं उनका नाम स्टॉप लिस्ट में डाला गया है, और तकरीबन 1 लाख से ज़ायद लोगों को इस निशाने पर रखा गया है कि किसी भी वक्त उनको मुल्क से बाहर जाने से रोका जाए। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड एविडेंट। और कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी आज के इस व्लॉग के अंदर मैंने शेयर करने हैं। ईमान हाजिर मज़ारी के साथ जो कुछ हुआ वो भी बताना है, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। जो निज़ाम अदल और इंसाफ के साथ हो गया, जो सैलाब ज़दगान के साथ जनूबी पंजाब में जलालपुर पीरवाला के आसपास, मुल्तान के आसपास, चाचड़ा रहीम यार खान के आसपास हुआ है सैलाब ज़दगान के साथ, उसके ऊपर आप सिर्फ और सिर्फ फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक करके एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया। हम दुनिया की शायद वाहिद बेहुदा किस्म की कौम है जो इर्द गिर्द वालों के इनकलाब को देखकर खुश होती रहती है। माशाल्लाह से हैं, सलूट ठोक दीजिए और एहतजाज रिकॉर्ड कर दिए। अगर आप थू करना चाहें तो मुझे फिर भी कोई एतराज़ नहीं है, आप कर सकते हैं। आज वैसे मुलाकातों का दिन है। इमरान खान साहब की अपनी पार्टी रिप्रेजेंटेटिव से आज मुलाकातें होनी है। ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक धमाचौकी लगी है, लेकिन सबसे पहली जो टॉप स्टोरी है वो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। चीफ जस्टिस जनाब याहिया आफरीदी साहब ने जस्टिस मंसूर अली शाह को बैरून मुल्क जाने की इजाजत देने से इनकार कर दिया है। अब मामला सिर्फ मंसूर अली शाह साहब का, मामला सिर्फ किसी जस्टिस साहब के बाहर जाने का नहीं है। मामला जो है इंसानी हुकूक, बुनियादी इंसानी हुकूक की पामालियों का। अब जहां पर जजेस बेचारे इंसाफ लेने से कासिर हैं, वहां एक आम आदमी, एक नॉर्मल सा एंकर, नॉर्मल सा एक सहाफी, यूट्यूबर, वो क्या खाक इंसाफ ले पाएगा। अभी सुनिए क्या कहते हैं जनाब याहिया आफरीदी साहब। ना खत का जवाब मिलेगा और ना ही कहीं जाने की इजाजत मिलेगी। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने सीनियर तरीन जज मंसूर अली शाह को बैरून मुल्क जाने की इजाजत देने से इनकार कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह को येल यूनिवर्सिटी की सालाना तकरीब में शिरकत करनी थी, जिसके लिए चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने एनओसी जारी करने से इनकार कर दिया। एंड व्हाट्स द बिग डील? आई मीन वो आपके कॉम्पेटिटर थे, सीनियर मोस्ट जज थे, हो सकता है आपकी जगह आप चीफ जस्टिस भी होते, लेकिन क्योंकि ज़ाती मुखासमत है इस वक्त मुल्क के अंदर, जो सियासत है वो भी ज़ाती मुखासमत की है, गैर सियासी रवैये भी ज़ाती मुखासमत के हैं, अदल और इंसाफ का मामला भी ज़ाती मुखासमत पर मबनी दिखाई देता है। अब इन हालात के अंदर आम आदमी को क्या इंसाफ मिलेगा, क्या इंसाफ नहीं मिलेगा, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अल्लाह ताला सबकी बेहतरी रखे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरफराज डोगर साहब की अदालत में इमरान खान साहब के 2 अदद केसेस की समाअत थी, और इस वक्त जो है सोशल मीडिया के ऊपर शदीद गुस्सा है। लोग कह रहे हैं कि ये कैसी मरकजी क़यादत है, इनके मरकजी अराकीन में से कोई प्रेजेंट ही नहीं हुआ वहां पर। जैसे एहतशाम कियानी हमारे रिपोर्टर है, वो कहते हैं इमरान खान के केस में पीटीआई क़यादत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ना पहुंच सकी। 190 मिलियन पाउंड केसेस में सजा मुअत्तली दरख्वास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुकर्रर नहीं हो रही। आज केस जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की मुतफारिक दरख्वास्तों पर समाअत में इमरान खान की बहनें और चंद पार्टी रहनुमा मौजूद थे, लेकिन पीटीआई की मरकजी क़यादत इस्लामाबाद में हाई कोर्ट में मौजूद नहीं थी। ये हालत थी। उसूली तौर के ऊपर तो इनको तमाम बड़े नाम हैं जो यूट्यूब करने वाले, उनके केसेस में शामिल होना चाहिए। तमाम पीटीआई कारकुनान
جن کے کیسز چل رہے ہیں ان کے کیسز میں شامل ہونا چاہیے. جسٹس بابر ستار، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس منصور علی شاہ، یہ جتنے بھی ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے تھا، سولیڈیرٹی شو کرنی چاہیے تھی. لیکن یہ اپنوں میں پھنسے ہوئے ہیں، اپنے معاملات ان سے کنٹرول نہیں ہو کر دے رہے ہیں. ابھی میں ایک اور خبر وچ از ویری امپورٹنٹ، جس وقت آپ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے ہو سکتا ہے اس کا فیصلہ بھی آ جائے، تو شام والے جو ولاگ کے اندر اس کا فیصلہ ہم شیئر کریں گے انشاءاللہ. یوٹیوب چینل بندش کیس کے اوپر جج افضل مجوکا کی عدالت میں آج سماعت ہوئی ہے. نیشنل کرائم انویسٹیگیشن سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے مجوکا صاحب نے کہا کہ یوٹیوب چینل بندش کیس میں اس لیول پر چیزیں نہ لے کر جائیں جو ناقابل برداشت ہو جائیں. آپ نے اپنا کام ہم سے کرانا شروع کر دیا ہے. ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا کا نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے وکیل سے مکالمہ. اسلام آباد کے جوڈیشل میجسٹریٹ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی درخواست پر 27 یوٹیوب چینل بند کرنے کے فیصلے کے خلاف اپیلوں پر ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا نے دلائل سن کر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. آج دوپہر 2 بجے یعنی جس وقت یہ ولاگ آپ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت تک یہ فیصلہ آ چکا ہوگا. شام کے ولاگ کے اندر اس کی ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اٹ از ویری امپورٹنٹ. لیکن بہرحال کچھ ایسا ہی ہیں حالات، ہمارے ملک کے کچھ ایسے ہی ہیں جناب. اچھا، آج ایمان مزاری کے ساتھ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کا تلخ مکالمہ بھی ہوا ہے. وہ ہوا کیا ہے ذرا سنیے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں مہرنگ بلوچ کے ECL سے نام نکلوانے کے کیس میں غیر معمولی صورتحال آج بنی ہے جناب. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کا ایڈوکیٹ ایمان مزاری سے تلخ مکالمہ. چیف جسٹس نے کہا اب اس کیس میں کوئی آرڈر پاس کروں گا تو مس مزاری نیچے جا کر پروگرام کریں گی اور کہیں گی کہ ڈکٹیٹر بیٹھا ہے. ایمان مزاری نے کہا میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی جو قانون کے دائرے سے باہر ہو. آپ کو بھی ایسا منہ بند رکھنا چاہیے، آپ کو بھی ادب کے دائرے میں رہنا چاہیے. چیف جسٹس نے ایمان مزاری سے مکالمہ کیا. ایمان مزاری کہتی ہیں میں نے جو بات کی ہے وہ ذاتی حیثیت میں کی ہے، اس کا اثر کلائنٹ کے کیس پر نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کو میرے ساتھ کوئی تعصب ہے تو کلائنٹ کے کیس کو متاثر نہ کریں. میں یہاں ایک بریف لے کر آئی ہوں، ذاتی حیثیت میں نہیں آئی ہوں. اس کے اوپر چیف جسٹس نے کہا آپ نے کمنٹ کر دیا کہ میں جج نہیں ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہوں، تو کیوں نہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے. ایمان مزاری نے کہا میں کوئی بات قانون اور آئین سے باہر نہیں کی. آپ توہین عدالت کی کارروائی کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں، مجھے آئین نے آزادی اظہار رائے دی ہے، میں نے استعمال کر لی ہے. ہادی صاحب سمجھائیں اسے، کسی دن میں نے پکڑ لیا نا تو ٹھیک نہیں ہوگا. اگر یہ سٹیج پر آ گئی ہے کہ عدالتیں وکلا کو دھمکی دے گی تو کر لیں گے توہین عدالت. ECL سے نام نکلوانے کے لیے ان کو پہلے کابینہ کی سب کمیٹی میں جانا چاہیے. ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا عدالت کی رپورٹ وکلا کو دینے کی ہدایت. مہرنگ کا نام ECL سے نکالنے کے کیس کی مزید سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. اب یہ حالات ہیں. ان حالات کے اندر دیکھیں نا، میں نے کہا کہ سیاست ذاتی مخاصمت کی چل رہی ہے، فیصلے ذاتی مخاصمت کی بنیادوں کے اوپر مبینہ طور کے اوپر ہو رہے ہیں، اور وکلا کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ بھی ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے. اور جن کے وہ کہتے ہیں نا کہ ماں مرتی لی تے تی مرے یار لی، یہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں آج 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے جو سماعت ہونی تھی اس کے اوپر پہنچے نہیں ہیں. تحریک انصاف کی مرکزی قیادت عمران خان کے اہم ترین کیس میں آج غائب رہی ہے جی. گزشتہ 7 ماہ سے عمران خان اور بشرا بی بی کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کے خلاف اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر سماعت کے لیے مقرر نہیں کر رہے تھے. آج جلد سماعت مقرر کرنے کی درخواستوں پر سماعت ہے. اس وقت کمرہ عدالت میں عمران خان کی بہنیں 5 ٹکٹ ہولڈرز موجود ہیں، باقی ساری مرکزی قیادت غائب ہے. یہ حالات ہیں. ان حالات میں آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کیا آپ کی توجہ ہوگی؟ کیا آپ کے حالات؟ آپ نے میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں مرکزی قیادت کے لیے، میکسیمم کامنٹس، اور میکسیمم کامنٹس جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے لیے جناب. اچھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کے سیکرٹری کے چیمبر میں دونوں بہنیں خان صاحب کی، علیمہ خان اور نورین خانم عظمی خانم، تینوں بہنیں چلی گئی ہیں. اب کیا ہوتا ہے ان کے اس کیس کے اندر، کیا نکلتا ہے کیا نہیں نکلتا، آج پتہ چل جائے گا. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عظمہ بخاری صاحبہ کہتی ہیں بیگم کلثوم نواز آج زندہ ہوتی تو یہ دیکھ کر بہت خوش ہوتی کہ مریم نواز جنہیں ایک گڑیا اور پیمپلڈ بچے کی طرح پالا پوسا گیا، آج وہ کسی طرح عوام کی خدمت کر رہی ہیں جناب. اور جو عوام خدمت کروا رہے ہیں وہ کھل کر بول رہے ہیں، اور اس کے جو ساؤنڈ بائٹس ہیں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ہیں. عوام خدمت پر خوش ہیں اور خدمت کرنے والے خدمت کرنے پر خوش ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار. یہ فوکل پرسن ہے یار محمد صاحب، یار محمد خان نیازی صاحب، یہ CM KPK کے، وہ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ KPK کا نام 9 مئی اور دیگر مقدمات کے بعد پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ ڈپارٹمنٹ خیر پختونخوا کی جانب سے 12 اگست 2025 کو سفارتی پاسپورٹ کے اجرا کے لیے باضابطہ درخواست دے دی گئی ہے. وزیر اعلیٰ کے فوکل پرسن یار محمد کی وضاحت جی اس کے اوپر آ گئی ہے. اچھا، میں علا دین کا ایک کامنٹ دیکھ رہا تھا، بڑا زبردست ہے. وہ کہتے ہیں، علی مین گنڈا پور کو کہتے ہیں،
نہ وہ ڈرون اٹیک رکوا سکا، نہ وہ آپریشن رکوا سکا، نہ اڈیالہ جا سکا، نہ افغانستان جا سکا، پھر کیا کر سکا ہے یا کیا کر سکتا ہے؟ کچھ نہیں کر سکتے تو گھر کیوں نہیں جاتے؟ استعفیٰ دو، گھر جاؤ۔ بات تو بڑی ویلڈ ہے، بات تو ماننے والی ہے، بات تو پتہ کی ہے۔ اچھا، وہ لارڈنیل پانڈے صاحب ہے نا جی، منصور علی خان صاحب، ویسے بڑی صحافت میں چیمپئن شپ کھیلتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو صحافیوں کا چیمپئن کہتے ہیں اور باقیوں کے اوپر پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہتے ہیں۔ نعیم حیدر پنجوتا کہتے ہیں میری ہم نیوز ٹیم سے گزارش ہے کہ میرا وہ کلپ ضرور لگائیے جس میں ارشد شریف، عمران ریاض خان، جمیل فاروقی، زبیر علی خان، موحد پیرزادہ، سمینہ پاشا، اوریہ مقبول جان، صدیق جان، حبیب اکرم اور کاشف عباسی اور دیگر آزاد صحافیوں کے ساتھ ہونے والے سلوک کا ناموں کے ساتھ تفصیل سے ذکر شامل ہے۔ وہ کلپ کیوں ہٹایا گیا؟ وہ کلپ کاٹ لیا گیا جی اطلاعات کے مطابق۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ اگلا بلاگ امپورٹنٹ ہے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔